पाकिस्तान मौजूदा हुकूमत के इस वक्त वज़ीर आज़म साहब के मुशीर एहतसाब जनाब शहजाद अकबर साहब जो कि एट द हेल्म ऑफ अफेयर्स हैं, ये सारे मामलात को देख रहे हैं। शहजाद अकबर साहब, प्रोग्राम में बहुत बहुत खुशामदीद। और सबसे पहले तो जरा इस केस पर हमें ब्रीफ कर दीजिए और फिर जरा हम आपसे अवाम के और अपोजिशन के शिकवे भी सामने रखेंगे आपके। जी भैया, शुक्रिया। देखिए, ये जो केस है ये शहबाज शरीफ फैमिली, जिसमें उनके साहबजादे हमजा शहबाज और सलमान शहबाज शामिल हैं, ये उनकी मनी लॉन्ड्रिंग से मुतल्लिका केस है। जो हमेशा से ये कहते हैं जी कि हम पे इल्जामात लगाते हैं, तो जब ये केसेस शुरू हुए तो ये तमाम चीजें जो थी ये नजर आ रही थी, और अब उनकी जब तहकीक करके तफ्तीश करके मुकम्मल की गई तो FIA की जानिब से जो कोर्ट में चालान दाखिल कराया गया है वो 4000 से जायद दस्तावेजात पे मुश्तमिल है। चालान इटसेल्फ जो है वो 64 सफ़ात पे मुश्तमिल है, जिसके अंदर पूरी तफसील है कि किस तरह से इनकी अपनी शुगर मिल के और अपने जो ग्रुप के छोटे लेवल के एम्प्लॉइज हैं जिनकी तनख्वाहें 5-5.5 हजार से लेके 25,000 रुपए तक हैं, उनके नाम के ऊपर बेनामी अकाउंट्स के 14 एम्प्लॉइज हैं जिनके नाम के ऊपर बेनामी अकाउंट्स खुलवाए गए और उन बेनामी अकाउंट्स के अंदर अरबों रुपए की ट्रांजैक्शन की गई। और जैसा भी आपने इंट्रो में जिक्र किया कि वो जो बेनामी फालूदे वाले का जरदारी साहब कहते हैं ये उसका मसला है, तो यहाँ पे फिर केस उससे भी मजबूत है। अच्छा, क्योंकि यहाँ पे वो कोई जो बेनामी लोग हैं वो कोई फालूदे वाला आम आदमी नहीं है, वो एम्प्लॉई है रमजान शुगर मिल का, जो इनकी फैमिली कंसर्न है, जिसके अंदर हमजा शहबाज जो थे पहले CEO थे, बाद में सलमान शहबाज बने, और ये उस फैक्ट्री के एम्प्लॉइज हैं। और उन अकाउंटों में से जो कैश निकलती है वो फिर वही लोग जो कैश निकालते हैं, जो कैश बॉयज हैं, जिस तरह से नाम मसरूर अनवर का है, वो शहबाज शरीफ साहब के अकाउंट में भी पैसे जमा कराता है और हमजा शहबाज के अकाउंट में भी पैसे जमा कराता है। ठीक। और इसी तरह से जो लोगों के चेक्स इनके अकाउंट में आते हैं, जो लोग चेक्स अदा करते हैं इन बेनामी अकाउंट्स के अंदर जो रकम जमा कराते हैं, उनको सरकारी ओहदे भी दिए जाते हैं, जिसमें से एक मिसाल औरंगजेब भट्ट नामी शख्स की है, जिसको गुजरात में ब्यूटिफिकेशन कमेटी का सरबराह बनाया गया। तो इस तरह के तमाम शवाहिद इस चालान के अंदर दाखिल हैं और ये कोर्ट में जमा करा दिया गया है, और अब इसके ऊपर ट्रायल इंशाल्लाह शुरू होगा, फिर जुर्म आयद होगी, और शहबाज शरीफ एक दूसरे केस में मनी लॉन्ड्रिंग के मुर्तकिब पाए गए हैं अलॉन्ग विद हिज फैमिली। बिल्कुल सही। अच्छा शहजाद अकबर साहब, ये तो वाकई एक बड़ी डेवलपमेंट है कि अब ये सबूत सामने आ रहे हैं, क्योंकि अब तक ऑपोजिशन जो शिकायत करती थी और आपका खास तौर पे नाम लेकर वो कहते थे कि ये बिला वजह हमें घसीट रहे हैं, कोई एहतसाब वगैरह नहीं हो रहा, ये इंतकाम लिया जा रहा है, और अगर इतने ही ये सच्चे हैं तो कोई अदालत में शवाहिद लेकर जाएं। अब ये बहुत से पाकिस्तानी सिटीजन्स भी, जो भले आपके वोटर्स हों या ना हो, किसी और जमात के भी हों, वो ये कहते हैं कि इसमें हुकूमत ने एक तो काम ये खराब किया कि जो नैब के केसेस थे फॉर इंस्टेंस, उसमें हुकूमत खुद भी तर्जुमान बन जाती थी नैब की, लिहाजा जो नैब के लूप होल्स थे, जो वीक प्रोसिक्यूशन थी, वो हुकूमत के खाते में भी पड़ जाती थी। तो थोड़ा सा इस वीक प्रोसिक्यूशन पे भी रोशनी डालिएगा कि क्या ये भी एक वजह है कि अक्रॉस द बोर्ड उस तरह से एहतसाब मुमकिन नहीं हो पा रहा अब तक। और दूसरा ये भी क्लब कर देती हूँ सवाल, फवाद चौधरी साहब ने आज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि एक ही सूरत है जिसमें शहबाज शरीफ साहब अब इससे बच निकलने की कोशिश कर सकते हैं, और वो ये कि अगर वो इसको लटकाते जाएं और केस जल्दी जल्दी डे टू डे हेयरिंग के साथ खत्म ना किया जा सके, किसी मंतकी अंजाम तक ना पहुंचे, तो इससे निपटने के लिए आप लोगों के पास क्या तरीकेकार है, कानूनी चाराजोई? देखिए, जहाँ तक आपके सवाल के पहले हिस्से का ताल्लुक है और अपोजिशन के जो ये है कि जी हमारे ऊपर गलत केसेस बनाए गए हैं या कोई सबूत नहीं है, तो ये आप उस अपोजिशन का जिक्र कर रही हैं जिनके सरबराह को सुप्रीम कोर्ट ने ताउमर नाअहल कर दिया। अकाउंटेबिलिटी कोर्ट से पूरा एक मुकदमा चलने के बाद उनको सजा हो गई और वो आज भी उस चीज को नहीं मानते हैं। अब मसला ये है कि जो सबूत जो दस्तावेज की सूरत में कोर्ट में दाखिल हो चुके हैं उनकी सेहत से आप इनकार तो कर सकते हैं, लेकिन आप ट्रायल से भाग भी रहे हैं। इसके साथ साथ शहबाज शरीफ साहब मुख्तलिफ बहानों कोताहियों से ट्रायल में बड़ी लंबी डेट्स भी लेने की कोशिश करते हैं। अभी ये जो हालिया भी केस है ये सारा डॉक्यूमेंट्री एविडेंस का केस है। अब ये सारा जो मैं समझता हूँ इस वक्त सबकी निगाहें जो हैं वो कोर्ट प्रोसीडिंग्स की तरफ हैं कि किस तरह से वो, जिस आज फवाद चौधरी साहब ने बड़ी वजह बात की
کہ یہ جب تک ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ نہیں ہوگی یہ معاملہ آگے نہیں چلے گا. اور یہ کسی ایک جماعت کا یا ایک شخص کا یا ایک ادارے کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پوری ملک کے قوم کے لوگ دیکھ رہے ہیں. کیونکہ کرپشن کے خلاف, منی لانڈرنگ کے خلاف آپ کا کام تب ہی کامیاب ہو سکتا ہے جب یہ کام اوپر سے شروع ہوگا. یعنی کہ وہ لوگ, وہ با اختیار لوگ, دیکھیے جو ایک عام شخص ہے, عام شخص اگر بینک میں اکاؤنٹ کھولنے جاتا ہے اس کا اپنے نام کا اکاؤنٹ نہیں کھول سکتا, وہ بیچارہ بے نامی اکاؤنٹ کیسے کھولے گا. لیکن جب یہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے, ان کے بھائی وزیر اعظم پاکستان تھے, اس وقت انہوں نے بے نامی اکاؤنٹس کھلوائے اور کوئی جو ریگولیٹری فریم ورک تھا اس کو پوچھ نہیں سکا. انہوں نے اپنے عہدے کا ناجائز استعمال بھی کیا. اب اس کا تمام ڈاکومنٹری ایویڈنس موجود ہے, چاہے وہ شہباز شریف ہوں یا ان کے ترجمان ہوں, وہ آج تک کسی اسپیسیفک ایلیگیشن کے جواب میں کوئی بات نہیں کرتے ہیں. وہ صرف ایک رٹی رٹائی بات کہتے ہیں جی کہ یہ احتساب غلط ہو رہا ہے, یہ کیسز غلط بنائے گئے ہیں, جھوٹے ہیں, جعلی ہیں. یہ بات تو تقریباً اڈیالہ جیل پوری بڑی ہوئی ہے, اس میں بیٹھ کے لوگ یہی بات کرتے ہیں, کوٹ لکھپت میں بھی یہ بات کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ جو آپ کے خلاف ثبوت ہیں آپ ان کے اوپر کیا کہتے ہیں. کیا شہباز شریف صاحب اس بات سے انکاری ہیں کہ انہوں نے اورنگزیب بٹ نامی شخص کو ان سے ایشو ہوا ہوا نوٹیفیکیشن ہے جس پہ وہ بیوٹیفیکیشن کمیٹی کے چیئرمین اپوائنٹ کیے گئے, یا کیا وہ اس چیز سے انکاری ہوں گے کہ وہی اورنگزیب بٹ صاحب نے چیکس کی ادائیگی کی جو وہ خود اس نے مانا ہے, ابھی میڈیا کے سامنے بھی مانا ہے, اور وہ چیکس جو ہیں وہ گلزار احمد خان نامی پی ایم جو کہ رمضان شوگر بل میں ملازم ہے 12,000 روپے تھے, اس کے اکاؤنٹ میں جمع ہوتے ہیں. اور کیا شہباز شریف صاحب اس بات سے بھی انکاری ہوں گے کہ گلزار احمد خان کی 2015 میں وفات ہو جاتی ہے, اور لیکن اس کا اکاؤنٹ پھر بھی استعمال ہوتا رہتا ہے, اس میں سے ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں, کریڈٹ ڈیبٹ ہوتے ہیں, اور وہ تمام ٹرانزیکشن رمضان شوگر مل کی ہی وہاں پہ کیے جاتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں شواہد کی صورت میں موجود ہیں. اسپیسیفک جواب ان سے آج تک نہ ایف آئی اے کو ملا ہے اور نہ پاکستان کی عوام کو ملا ہے, اور میرا نہیں خیال کہ عدالت میں بھی کوئی جواب دے سکیں گے. باقی پولیٹیکل نیریٹو, وہ چابی بھرے جو ترجمان ہیں وہ ضرور اس کو دہراتے رہیں گے, لیکن عدالت میں ٹرائل میں سامنا کرنے میں میرا نہیں خیال ان کے پاس کوئی مزید. تو شہزاد اکبر صاحب اگر یہ جواب نہیں دے پاتے عدالت کو تو پھر آپ کو کتنا اسٹرانگ ہو جاتا ہے آپ کا کیس؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ فرد جرم عائد ہو جائے گی؟ میرے ساتھ راجہ عامر عباس صاحب بیٹھے ہیں اسٹوڈیوز میں, وہ استہزائیہ ہنسی ہنس دیے ہیں کہ ان پہ کوئی فرد جرم عائد نہیں ہونی. دیکھیں وہ ہر کسی کی اپنی رائے ہو سکتی ہے. فرد جرم بالکل عائد ہوگی, کیوں نہیں فرد جرم عائد ہوگی. جب ریفرنس کسی عدالت میں داخل کر دیا جاتا ہے تو اس کے بعد اس کا اگلا مرحلہ جو ہے وہ فرد جرم عائد کرنے کا ہی ہے, اور فرد جرم عائد ہونے کے بعد پھر اس کے اندر ریفرنس جو ہے یا جو کیسز ہیں ان کا آغاز ہوتا ہے. پروسیکیوشن اپنے وٹنسز اور ایویڈنس کو پروڈیوس کرتی ہے اور اس کے بعد ہی آگے معاملہ چلتا ہے. بالکل ٹھیک. اور آخری سوال شہزاد اکبر صاحب, یہ 100 گواہان بھی بتائے جا رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار ہیں, تو ان سے کتنا خطرہ ہو سکتا ہے شہباز شریف صاحب کو؟ اور دوسرا یہ کہ مریم صاحبہ ماشاءاللہ اللہ سب کو خوشیاں دیں, وہ ماشاءاللہ کافی ریلیکس نظر آ رہی ہیں کہ جیسے کوئی کیس نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, گویا وہ ضمانت پر نہیں ہے. یہ کیس تو کسی اور پر بنے تھے, اور حمزہ شہباز اور شہباز شریف کو جس دن مرکزی ملزم عبوری چالان کے مطابق ایف آئی اے نے قرار دیا تھا, نامزد کیا تھا یہ منی لانڈرنگ کیس میں, اس شام کو وہ موسیقی کے جوہر دکھا رہے تھے ایک نجی تقریب میں. تو کیا قانون کا خوف ان کو بس اسی قسم کا ہی رہے گا؟ دیکھیے اب وہ کس طرح سے بہیو کرتے ہیں اس کے اوپر تو میں کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا, لیکن یہ اصل میں وہی معاشرے کے اندر کی وہ معاشرتی اقدار ہیں جن کی کمی ہوتی جا رہی ہے ہمارے معاشرے میں. وزیر اعظم صاحب جس کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ پہلے جب کسی اس معاشرے میں کسی شخص کے اوپر کرپشن کا الزام لگتا تھا تو وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوتا تھا. یہ عدالتوں سے سزا پا چکے ہیں, اس کے باوجود بڑی ڈٹائی کے ساتھ اور بڑی شان و شوکت کے ساتھ پھرتے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ تھوڑی سی ذمہ داری ہمارے ہم پوری قوم کے اوپر, ہر شخص کے اوپر عائد ہوتی ہے. کیا ہم اس چیز کو اب برا نہیں مانتے کہ کیا ہم کسی عدالتوں کے فیصلوں کو نہیں مانتے؟ کیا مریم کی کنوکشن نہیں ہوئی ہے؟ کیا یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جھوٹ بولتے نہیں پکڑی گئی؟ ان کے والد صاحب کو سپریم کورٹ نے نااہل نہیں کیا؟ یہ وہ تمام سوال ہیں جو میرے خیال ہے بحیثیت قوم اور معاشرے کے ہمیں اپنے آپ سے بھی پوچھنے چاہیے. بالکل ٹھیک ہے.